ہم سیریل آفت کی ایپیسوڈ نمبر 35 اور 36 میگا ایپیسوڈ میں کیا کچھ ہوگا ناظرین، تو جائیں گے اس ویڈیو میں۔ چینل پہ نئے ہیں تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ میگا ایپیسوڈ نمبر آفت کی 35 اور 36 میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب فون کرے گا محمود، جی ہاں مہک کو، اور اس کو بولے گا کہ ہمارے لیے گولڈن چانس ہے، قدرت نے ہمیں ایک نیا موقع دیا ہے، وریشا کو مختار کیا بزنس جوائن کرے اور کرنے کے بعد جو ہے وہ ہمارا سب کچھ ہو جائے گا، جس پر جو ہے وہ بولتی ہے مہک، تم جانتے ہو وریشا کو سمجھانا بہت مشکل ہے، تم اچھی طرح جانتے ہو، اب 2 دن سے وہ دوائیں کھا رہی ہے، جب تک وہ دوائیں کا اثر رہے گا ان دوائیوں کا تو وہ ٹھیک رہے گی، جیسے ہی دوائیوں کا اثر ختم ہوتا ہے اس کے بعد وہ پھر سے وہی غصہ اس میں آ جاتا ہے۔ جب یہ ساری باتیں دعاؤں کی ذکر آتی ہے بات، تو تبھی یہ بات جو ہے وہ مہرونسا سن لیتی ہے۔ ادھر دوسری جانب آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب مہک اپنی بیٹی وریشا کو سمجھائے گی کہ تمہارے بڑے ابا اور بی جان تم پر جان نچھاور کر رہے ہیں، اس وقت تم جو چاہو کروا سکتی ہو، تمہارے ایک اشارے پر سب کچھ تمہارا ہو سکتا ہے، جس پر آگے سے بولتی ہے وریشا اپنی ماں مہک کو، میرے یا صرف ہوگا میرا سب کچھ یا پھر ڈیڈ کا اور آپ کا ہوگا، جس پر بولے گی مہک صرف تمہارا وریشا، یہ بات تم کیوں نہیں سمجھ رہی ہو، وریشا صرف اور صرف تمہارا، تم کو ملے گی ہر چیز تمہاری ہی ہوگی، جس پر بولتی ہے وریشا ہمیں مجھے کچھ نہیں چاہیے، اگر آپ چاہتی ہیں نا کہ میں زندگی میں کچھ کروں تو سب کو جو ہے وہ ضرورت نہیں ہے مجھے، مجھے بس واپس جانا ہے جہاں سے ہم آئے تھے، ادھر چلتے ہیں، جس پر اس کی ماں جو ہے وہ اور اس کو سمجھاتی ہے۔ ادھر آپ لوگ دیکھیں گے جب وہاج کو کال کرتی ہے اس کی ماں مہرونسا، اور اس کو سب کچھ بتاتی ہے مہک کا پلان، اور بتاتی ہے کہ کس طرح سے وہ ہمارے جو ہے وہ بزنس کو بھی اب جو ہے وہ اپنے کنٹرول میں کرنا چاہ رہی ہے محمود کے ذریعے، جس پر وہاج کہتا ہے کہ وہاج اپنا جذباتی پن دکھاتا ہے، تو بولتی ہے مہرونسا اس کی ماں وہاج کی، اس کو وہاج یہ وقت جذباتی ہونے کا نہیں، صبر و تحمل سے کام لینے کا ہے، جس پر بولتا ہے وہاج صبر و تحمل کے کیسے کام لوں، میرے لیے ہر دن مشکل ہوتا جا رہا ہے، جیسے گزارنے کے لیے میری ساری سمجھداری جو ہے وہ صرف ہو رہی ہے، لیکن تم کو تیار رہنا ہے کسی بھی حالات میں۔ ادھر وریشا اگر آفس جوائن کر لیتی ہے تو آفس کے معاملات سمجھو کہ محمود کے ہاتھ میں آ جائیں گے، تو پھر ہمارے لیے بہت مشکل ہوگا، اور تم سمجھداری سے کام لو۔ آپ کو کیا لگتا ہے ناظرین کہ کیا مہرونسا اور وہاج جو ہے وہ روک پائیں گے وریشا کو آفس جانے سے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کریں۔